पी टी आई से राहें जुदा करना, इसके पीछे 9 मई और फिर अचानक से एक नई पार्टी। पी टी आई पाकिस्तान की इस टाइम अच्छी जमात है, सिर्फ कुछ शर पसंद अनासिर उसके अंदर घुसे, पार्टी के लिए भी नुकसानदा हुए हैं और खान साहब के लिए भी नुकसानदा हुए हैं। जनूबी पंजाब का पी टी आई हकीकी ग्रुप जो हमारा है इस टाइम, वो इस टाइम जनूबी पंजाब का सबसे बड़ा ग्रुप है। वाज़ेह सीरियस से इंशाअल्लाह ताला कामयाब भी होंगे। उसकी वजह नौजवान की आदत को, मुल्क की भागदौड़ को संभालना चाहिए। अगर यही बूढ़े सियासतदान अपने तरीके से मुल्क को चलाने की कोशिश करेंगे, मुल्क इस टाइम 2024 में चल रहा है, 1970 में या 1960 में नहीं चल रहा। कि हमारा दामन साफ, हम लोगों के काम आना चाहते हैं, निचले तबके को उठाकर ऊपर लाना चाहते हैं। फ्यूचर में देखा जा सकता है कि आप पीटीआई के साथ दोबारा से एक राह पर आ जाएं। आप लोग किसी तरफ जाएंगे तो सिर्फ हमारी पीटीआई ही होगी। सियासत पैसे का काम है, लोग कहते हैं कि जी सरमायादार होना बड़ा ज़रूरी है, पैसे वाला होना बड़ा ज़रूरी है, को मुश्किल नहीं लगता? अस्सलाम वालेकुम जी, चैनल 9 के साथ फैसल अली आपकी खिदमत में हाजिर है। 9 मई के वाक़यात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सूरत हाल है वो आप तमाम तर लोगों के सामने है और इसी कशमकश के दौरान एक नई पार्टी मुल्तान से वजूद में आती है जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी रखा जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी के चेयरमैन राव यासिर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि पहले सियासी सूरत हाल इस कदर गंभीर है और इस सूरत हाल में एक और पार्टी को तश्कील दे देना और उसके चेयरमैन के तौर पर फ़राइज़ सर अंजाम देना किस कदर मुश्किल है, ख्याल कैसे आया और किस तरह लोगों में जाके ख़ुद को इंट्रोड्यूस करते हैं, किस तरह लोगों को बताते हैं, क्या बयानियाँ लेकर चल रहे हैं, तमाम तर कहानी राव यासिर की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? जी अल्लाह का करम, बड़ा एहसान है जी माशाल्लाह। मुझे ये बताइएगा, एक तरफ 9 मई के वाक़यात होते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई के लिए मुश्किल मामलात शुरू हो जाते हैं और दूसरी जानिब पीटीआई के ही कुछ लोग एक नई जमात तश्कील दे देते हैं। ये तमाम तर कहानी ज़रा बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बात यह है कि मैं वो पहला फ़र्द वाहिद था जिसने अपने लोगों के लिए, अपने पीटीआई के नौजवानों के लिए, मैं पहले ज़िले का सदर था मुल्तान का यूथ का, आवाज़ उठाने का या पार्टी बनाने का या ग्रुप बनाने का मकसद ये है कि जो लोग पाकिस्तान के ऊपर इस टाइम हुक्मरानी कर रहे हैं, 75 साल से जो लोग चले आ रहे हैं पार्लियामेंट्स के अंदर, किसी का बेटा आ रहा है, किसी का पोता आ रहा है, कोई ख़ुद जो 80 साल का भी हो गया तो वो कहता है मैंने इलेक्शन ख़ुद लड़ना है। बिल्कुल। हम इस टाइम जनूबी पंजाब का पीटीआई हकीकी ग्रुप जो हमारा है इस टाइम, वो इस टाइम जनूबी पंजाब का सबसे बड़ा ग्रुप है। वाह। हमारे पास इस टाइम 15,000 लोग हैं जो हमारे अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी ग्रुप का हिस्सा हैं इस टाइम, और मुख्तलिफ़ एरियाज़ से हम इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला मुल्तान से जितनी भी सीटें हैं उन पे भी हम खड़े होंगे और वाज़ेह सीरियस से इंशाअल्लाह ताला कामयाब भी होंगे। उसकी वजह ये है कि हम जो एक विज़न लेकर आ रहे हैं, हमारा विज़न है नौजवान क़यादत, कि नौजवान क़यादत को आना चाहिए, नौजवान क़यादत को मुल्क की भागदौड़ को संभालना चाहिए। अगर नौजवान नया विज़न लेकर, नया वर्जन लेकर पाकिस्तान को नहीं संभालेगा, अगर यही बूढ़े सियासतदान अपने तरीके से मुल्क को चलाने की कोशिश करेंगे, मुल्क इस टाइम 2024 में चल रहा है, बिल्कुल 1970 में या 1960 में नहीं चल रहा। बिल्कुल ऐसे। तो हमें अल्लाह पाक से बड़ी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला हम मैदान में उतरना जा रहे हैं और लोग जो हैं वो भी हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। उसकी रीज़न ये है कि हमारा दामन साफ़ है, हम लोगों के काम आना चाहते हैं, हम निचले तबके को उठाकर ऊपर लाना चाहते हैं कि वो कुछ करें, पाकिस्तान के लिए अपना विज़न पेश करें। बिल्कुल। मुझे ये बताइएगा कि पीटीआई से राहें जुदा करना, इसके पीछे 9 मई का वाक़या है, इससे पहले भी आपके मामला चल रहे थे। आप ज़िला सदर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िला मुल्तान से, और फिर अचानक से एक नई पार्टी, एक यानी राह ही बदल लेना, ये कैसे? देखें, पीटीआई जमात देखें वो एक पाकिस्तान की इस टाइम अच्छी जमात है, सिर्फ कुछ शर पसंद अनासिर उसके अंदर घुसे जिन लोगों ने पार्टी के लिए भी नुकसानदा हुए हैं, बिल्कुल, और खान साहब के लिए भी नुकसानदा हुए हैं। और कुछ खान साहब माशाल्लाह खुद समझदार, एक अच्छे विजन रखते हैं, मगर कुछ उनसे गलतियां हुई हैं जो इस स्टेज पर पहुँचे हैं।
بالکل ان کو سدھارنے کی ضرورت ہے, چیزوں کو کرنے کی ضرورت ہے. صحیح انشاءاللہ بہتر ہوگا سب. انشاءاللہ. مجھے یہ بتائیے گا, آپ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ رہے ہیں اور میرا خیال ہے آپ نے بتایا کہ 15,000 سے زائد لوگ اس وقت جنوبی پنجاب میں آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں پی ٹی آئی حقیقی کے لیے, اور چونکہ پی ٹی آئی کا حصہ رہے ہیں تو کہ فیوچر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ دوبارہ سے جو معاملات ہوں وہ طے ہو جائیں اور ایک راہ پر آ جائیں آپ لوگ. دیکھیں, غلط فہمیاں گھروں میں ہوتی ہیں, خاندان میں بھائیوں کی ہوتی ہیں, باپ بیٹے کی ہوتی ہیں, بالکل اختلافات ہوتے ہیں. کوئی اختلافات یہ نہیں ہوتا کہ جی آپ اختلاف ہوا تو بالکل ہر راستے کھلے ہیں انشاءاللہ تعالی, اور ہم اگر کسی طرف جائیں گے تو صرف ہماری پی ٹی آئی ہی ہوگی, نہ ہم پیپلز پارٹی میں جائیں گے, نہ ہم نون لیگ میں جائیں گے انشاءاللہ. مجھے یہ بتائیے گا, آپ نے بتایا کہ ملتان کے اس وقت 2024 کے ہونے والے انتخابات میں ملتان کے تمام تر حلقوں سے پاکستان تحریک انصاف حقیقی اپنا نمائندہ کھڑا کرنے کے لیے جا رہی ہے. تو پہلے ہی یعنی اتنی سیاسی گرما گرمی, باقی پارٹیوں کو کینڈیڈیٹ نہیں مل رہے, آپ کے پاس اتنے کینڈیڈیٹ ہیں کہ تمام تر سیٹ سے آپ کے پاس کینڈیڈیٹ ہوں اور آپ جناب الیکشن لڑ رہے ہوں؟ جی انشاءاللہ تعالی ملتان کی حد تک تو ہمارے پاس کینڈیڈیٹ موجود ہیں, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. اچھا, کیونکہ ابھی ہمیں بنائے ہوئے 4-5 مہینے ہوئے ہیں پارٹی, اور گروپس ہمارے بن رہے ہیں, کیونکہ بیسکلی ہمارا تحریک انصاف گروپ ہے. بالکل پاکستان تحریک انصاف گروپ ہی ہے, وہی لوگ ہمارے ساتھ اٹیچڈ ہیں نا, جو کہیں اور نہیں جانا چاہتے. انہی میں سے چیزیں معاملات ہیں, ان کو ہم لے کر چل رہے ہیں انشاءاللہ. مجھے یہ بتائیے گا کہ سیاست پیسے کا کام ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جی سرمایہ دار ہونا بڑا ضروری ہے, پیسے والا ہونا بڑا ضروری ہے, اور آپ ایز اے چیئرمین ایک پارٹی کو لے کر چل رہے ہیں, کوئی مشکل نہیں لگتا؟ اللہ کرم کر رہے, چل رہے ہیں معاملات بہتر ہیں سب. تو ہماری جو ملک کی سیاست ہے وہ تھانے کچہریوں تک محدود ہو کے رہ گئی ہے, تو تھانے کچہریوں کے لیے بھی تیار ہیں مینٹلی؟ جی جی بالکل تیار ہیں, بالکل تیار ہیں, ہر چیز کے لیے تیار ہیں. کیا نوجوان کو کیا بتاتے ہیں, اپنا انٹروڈکشن کیا کرواتے ہیں حلقے میں جا کے؟ حلقے میں جا کر میں یہی ان کو بتاتا ہوں کہ میں جس طریقے کا سٹیپ میں نے لیا ہے, کوئی نوجوان اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھے, بالکل کوئی اپنے آپ کو چھوٹا نہ سمجھے. ہم پاکستانی شہری ہیں, بالکل جیسے ایک بڑے آدمی کا حق ہے پاکستان کے قانون پر, اس کے حقوق پر, کیونکہ میں پہلا فرد ہوں جس نے نعرہ لگایا تھا ریاست ہے تو سیاست ہے. بالکل. تو پاکستان کی جو ریاست ہے وہ ماں کا درجہ رکھتی ہے اگر سمجھا جائے. پاکستان کی یا جو ہماری ریاست ہے, ریاست کا مطلب ہے تحفظ دینا ہمیں. بالکل. جو ریاست تحفظ ایک وزیر اعظم کو دیتی ہے, وہی تحفظ ایک عام انسان کو دیتی ہے. بالکل. ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ جو پلڑا ہے وہ برابر ہونا چاہیے. بہت اعلیٰ. مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت یعنی جب سے آپ نے پارٹی تشکیل دی ہے اس وقت سے کیسا رسپانس دیکھا آپ نے نوجوانوں کا, یا وہ لوگ جو پہلے ضلعی صدر جب آپ تھے آپ کے ساتھ تھے, اور اب جب سے پارٹی تشکیل یعنی پارٹی جب سے وجود میں آئی ہے اس کے بعد سے کیسے جذبات ہیں لوگوں کے؟ دیکھیں, میرا نہ پہلے کسی سے اختلاف تھا پارٹی میں. میرے الحمدللہ ہر بندہ میری عزت کرتا تھا, اور ہر بندے کے ساتھ میرا ایک ذاتی تعلق تھا. پارٹی چیزیں الگ, اور الحمدللہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو الحمدللہ میرا ایک اچھا سسٹم چل رہا ہے ہر لحاظ سے. تو لوگ کہتے ہیں کہ راؤ یاسر ایک یعنی قبضہ گروپ یا اس قسم کی باتیں, یہ کیا, اس کی بھی تھوڑی کلیریفیکیشن دے دیں. جب لوگ کسی کو دیکھتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ کامیاب ہو رہا ہے نا, اس کو گرا نہیں سکتے, تو پھر اس کی مخالفت کرتے ہیں. صحیح. اس سے کبھی نہ میں گھبرایا ہوں نہ میں گھبرانے والا ہوں. صحیح. فیوچر میں پاکستان تحریک انصاف حقیقی کس پارٹی کے ساتھ, یعنی اگر آپ کی کوئی اگر نمائندہ منتخب ہوتا ہے, مینٹلی پریپیئر ہیں؟ کیونکہ عمران خان کو بھی بہت ٹائم لگا تھا گراؤنڈ ریئلٹی تک آتے ہوئے, بہت ٹائم لگا سپیچز اور لوگوں کو جگانے میں. تو آپ اتنے ٹائم کے لیے خود کو پریپیئر کر چکے ہیں؟ جی بالکل پریپیئر ہوں. اچھا, تیار ہیں یعنی؟ انشاءاللہ. صحیح. جو تو ناظرین آپ نے جانا, میرے ساتھ ملتان سے راؤ یاسر صاحب موجود تھے. پاکستان تحریک انصاف حقیقی ایک نئی پارٹی, ان کے چیئرمین ہیں اور بڑے سرگرم عمل بھی ہیں. ان کے آپ نے عزائم جانے کہ نوجوانوں کی آواز بن کر نکلے ہیں. انہوں نے بتایا کہ پہلے کی جو جماعتیں ہیں اس میں وہی وڈیرا شاہی, وہی تمام تر نظام چلتے آ رہے ہیں, لیکن یہ خود بھی ایک نوجوان, ایک ینگسٹر ہیں, اور نوجوانوں کے لیے, ینگسٹرز کے لیے یہ پارٹی وجود میں آئی ہے جو کہ نوجوانوں کے مسائل کو اجاگر کرے گی,
ان کے حقوق کی عکاسی کرے گی. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فیصل علی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.